أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور ہم ابراہیم کو اور لوط کو نجات دے کر اس سرزمین کی طرف لے گئے جس میں ہم نے تمام جہاں والوں کے لیے برکت فرمائی تھی، اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق عطا فرمایا اور اس پر زائد یعقوب عطا فرمایا. اور ہم نے ان سب کو نیکوکار بنایا، اور ہم نے ان کو امام بنا دیا جو ہمارے حکم سے ہدایت دیتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف نیک کام کرنے کی وحی کی، اور نماز قائم کرنے کی، اور زکوٰۃ ادا کرنے کی، اور وہ ہماری ہی عبادت کرنے والے تھے. اور ہم نے لوط کو حکم اور علم عطا فرمایا، اور ان کو اس شہر سے نجات دی جس کے لوگ بے حیائی کے کام کرتے تھے، بے شک وہ نافرمانی کرنے والے بدترین لوگ تھے. اور ہم نے لوط کو اپنی رحمت میں داخل کر لیا، بے شک وہ نیکوکاروں میں سے تھے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے آج پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. گزشتہ ایک دو نشستیں کچھ بیماری، علالت اور کچھ اللہ کے حکم سے میرے سسر صاحب فوت ہوئے، ادھر مصروف ہو گیا. آج کا تازہ سبق لے کر اللہ نے مجھے پھر آج آپ کے سامنے بٹھایا ہے. گزشتہ نشستوں میں میں چاہوں گا کہ جو کچھ ہم نے سیکھا تھا چند جملے اس کے حاضر کریں، ربط جڑ جائے، ہمیں سمجھ آئے کہ آج ہم کیا سیکھنے جا رہے ہیں اور اس سے قبل ہمارا عنوان کیا تھا. یہ سورت سورۃ الانبیاء ہے. 10 کے قریب انبیاء کرام کا ذکر اس میں کیا گیا، رسول پاک علیہ السلام کی تسلی قلب کے لیے.
مکہ کے ماحول میں جن حالات سے سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام سامنا فرما رہے تھے اس میں تلخیاں تھیں. ان حالات میں رسول اللہ علیہ السلام کی مخالفت بھی تھی، دشمنی بھی تھی، کافروں کی طرف سے تہمت بازیاں بھی تھیں، بہتان تراشیاں بھی تھیں. رسول اللہ علیہ السلام کو اذیت رسانی کا کرتب بھی وہ لوگ کرتے تھے، صرف حضور نہیں بلکہ آپ کے صحابہ جو کمزور ہوتے، دنیاوی معاملات میں غریب ہوتے، ان کے ساتھ بھی کافروں کی شرارتیں باقاعدہ تسلسل کے ساتھ چل رہی تھیں. رب کائنات نے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، دیگر بہت سارے انبیاء کرام 10 کے قریب اس صورت میں ان کے تذکارے رحمت اتارے تاکہ تصویری جھلکیاں بیان کی جائیں کہ میرے محبوب، اگر آپ کے ساتھ حالات اور واقعات یہ تنگیاں اور تلخیاں لا رہے ہیں، اپنے جد امجد کو دیکھ لیجیے، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ لیں، لوط علیہ السلام کو دیکھ لیں، جس نے بھی کبھی خیر کی آواز اٹھائی ہے، تاریخ انبیاء آپ کے سامنے ہے. پھر حالات نے دھکم پیل بہت کی ہے، اذیت رسانی بہت کی ہے. ابراہیم علیہ السلام کا تو آگ میں ڈالے جانے کا واقعہ تک بیان کر دیا کہ ان ظالموں نے تو یہ چاہا کہ جلا کر راکھ کر دیا جائے. تو محبوب، یہ اذیت رسانی کا سلسلہ پرانا سلسلہ ہے، خیر کی دعوت کے نتیجے میں، نور کی دعوت کے نتیجے میں پرانا سلسلہ ہے. تو ہم آپ کو آپ کی ہمت بندھاتے ہیں، صبر رکھیے، ہمت قائم رکھیے. جہاں یہ اذیت رسانی کے سلسلے آپ کے سامنے ہم کر رہے ہیں تو لگی ہے تو ہم آپ کو یہ بھی تو نازل کر کے تو بتا رہے ہیں نا کہ انہوں نے ڈالا تھا لیکن ہم نے بچا لیا تھا ابراہیم علیہ السلام کو. قوموں نے شرارتیں کی ہیں لیکن ہم نے ہمیشہ نبیوں کی مدد کی ہے، یعنی دونوں پہلو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کی ہے. تسلی اتری، قلب ناز پہلے سے بھی زیادہ وسعت والا ہو گیا، اور مذہب کا کام مزید جوش اور خروش کے ساتھ، ولوروں کے ساتھ اور تازگی کے ساتھ اور جوا ہمتی کے ساتھ، تازہ ارادوں کے ساتھ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پھر کرنے لگ گئے. یہ سارے وہ عنوانات تھے جو کہ اس صورت کے اندر بیان فرمائے گئے. تو آخری کلام کچھ ایسا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو سمجھایا کہ یہ بت، یہ خدا تو نہیں ہو سکتے. ظالم اف لکم، افسوس ہے تم پر، یہ کہاں سر پھینکے جا رہے ہو. غصہ آ گیا ان لوگوں کو، کہنے لگے چلا دو، حرقوہ وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین، اپنے خداؤں کی مدد کرو، ابراہیم نے تمہارے ربوں کا کیا حال کر دیا ہے. فجعلہم جزادن، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا تھا، بازو توڑ دی، ٹانگ توڑ دی، سر توڑ دیا، پیٹ پر مارا کلہاڑا، کسی کو دو لخت کر دیا اور کلہاڑا بڑے کے سر پر رکھ دیا کندھے پر. پوچھا کس نے کیا، کہا بڑے نے کیا. یہ سارے واقعات ہم جان چکے ہیں. اب کے رب کائنات نے ارشاد فرمایا، وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ. دو باتیں، ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے نجات عطا فرمائی اور یہ بہت بڑی نعمت ہے ہماری طرف سے، انبیاء کے نام اور انبیاء کے غلاموں کے نام، ان پر ایمان لانے والوں کے نام. حالات کی تلخی جتنی بھی شدید ہوتی ہے، رب کائنات کی مدد بھی اتنی ہی بڑی ہوا کرتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کی وہ خوش طبعی آپ کو یاد نہیں ہے کیا؟ آپ فرمایا، نبی آپ کو پتا زاہدانہ زندگی گزارتا ہے، دنیا سے کم از کم، کم از کم، کم از کم استعمال کرنے کے ارادے میں ہوتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کیا خوش طبعی فرمایا کرتے تھے، یار وہ جو 40 دن آگ میں گزرے تھے بڑے مزیدار تھے، جنت سے روزانہ کھانے آنے، جنت سے تکیے آنے، جنت سے لباس آنے، جنت سے فرشتوں کا آنا اور باتوں کا ہونا، دل بہلا کر رکھنا. تو فرمایا کرتے تھے کہ وہ جو دن تھے 40 یا 50 دن بڑے مزیدار دن تھے، خوش طبعی فرمایا کرتے تھے، بڑے جنت سے کھانے ہمارے لیے آیا کرتے تھے. تو انبیاء کے نام یہ بہت بڑی نعمت ہوتی ہے، اتنی بڑی نعمت کہ ابراہیم علیہ السلام اس کا بیان کرتے ہیں کہ وہ بڑے مزیدار دن تھے، وہ تلخیوں میں جب گزرے. جتنی تلخی بڑی ہوتی ہے اندر کھاتے اسپرچولی حوالے سے، اللہ کی عطا بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے. یہ بات یاد رکھ لیں، آپ کی زندگیوں میں ان تجربات پر پھیلی ہوئی ہیں. اللہ نے جتنی آزمائش انسان کو کبھی بڑی دی ہے، اس کا نتیجہ بھی اور پھل بھی اتنا ہی میٹھا عطا فرمایا ہے. میں نے کم عمر کے اندر بہت سارے تجربات پائے، آپ نے بھی اپنی کم یا زیادہ عمر کے اندر ایسے تجربات پائے ہوں گے.
تو نجات ہوئی، رب کائنات نے اسے قرآن کا حصہ بنایا، ونجیناہ ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے نجات عطا فرمائی، ولوطن لوط پیغمبر کو بھی نجات عطا فرمائی، قوم پر عذاب آ گیا تھا، قوم لڑکوں کے ساتھ بدفعلی کرتی تھی، تو فرشتے آئے اور ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کر کے آگے بڑھے کہ آج ادھر عذاب آنے والا ہے، لوط علیہ السلام کو بھی بچا لیا گیا، دونوں پیغمبروں کو رب کائنات نے بچایا، اور بچانے کے بعد کہا کہ اب آپ ایسا کریں کہ جہاں جہاں آپ ہیں یہ علاقہ چھوڑ دیں اور آپ ایک اور جگہ ہے وہاں تشریف لے جائیں. آج ہماری گفتگو کی پہلی بحث وہ ہوگی. الی الارض التی، ہم نے نجات دے کر اس زمین کی طرف بھیج دیا ابراہیم علیہ السلام کو بھی اور لوط علیہ السلام کو بھی. کس زمین کی طرف؟ بارکنا فیہا، جس میں ہم نے بڑی برکتیں رکھی ہوئی تھیں. ایک بار یہاں کہا کہ بارکنا فیہا، بڑی برکتیں تھیں. ایک بار 15 سپارے کی پہلی آیت میں کہا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. ہم نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کا سفر کرایا، مکہ سے روانگی ہوئی، بیت المقدس شریف پہنچے، اس کے ارد گرد بڑی برکتیں تھیں. یہ سرزمین وہی ہے، علاقہ وہی ہے، کیا بڑی برکتیں ہیں اس علاقے میں. آج کی بحث ہمیں جاننی یہ چاہیے کہ میں نے ایک بار کہیں آپ سے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جو برکتیں اترتی ہیں آسمانوں سے تو پھر آگے تقسیم ہوتی ہیں لوگوں کے اندر، تو ان برکتوں کے لینے کے لیے اور آگے تقسیم کرنے کے لیے کچھ انسانی وجود منتخب فرمائے ہوتے ہیں، جن میں سر فہرست انبیاء کرام ہوتے ہیں. اور پھر جیسے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، اللہ کی طرف سے برکتوں کا نزول اور ظہور ہم خاندان نبوت کے گھروں میں ہوتا ہے، پھر یہاں سے پوری کائنات میں تقسیم کر دی جاتی ہیں. تو کچھ لوگ اللہ نے ایسے منتخب فرمائے ہوتے ہیں جو اللہ سے برکات لیتے ہیں، آگے تقسیم کرتے ہیں. صحابہ کے بعد اولیاء کرام ہیں، اہل علم لوگ ہیں، اہل عمل لوگ ہیں، اہل دل لوگ ہیں، صاحب نظر لوگ ہیں، صاحب کمال لوگ ہیں، صاحب بصیرت لوگ ہیں، اور صاحب فراست لوگ ہیں. یہ مختلف کیٹیگریز ہیں کہ جن کو رب کائنات نے برکتوں کا مظہر بنایا ہوتا ہے. آسمان سے برسنے والی برکتیں وہ سمیٹتے ہیں، عطائیں سمیٹتے ہیں، انوار الہیہ سمیٹتے ہیں، تجلیات خداوند کریم سمیٹتے ہیں، اور بھوکے پیاسے ننگے حالات کے مارے ہوئے ستائے ہوئے لوگ ان کے پاس آتے ہیں اور انہیں وہ کرم کی خیرات عطا فرماتے ہیں، زخمی دلوں کے زخم ٹھیک ہو جاتے ہیں، درد والوں کے درد اللہ تعالیٰ سنبھالے میں ڈال دیتا ہے. الغرض میری بحث یہ نہیں، یہ اشارہ ہے. کچھ لوگ رب کائنات نے منتخب فرمائے ہوتے ہیں کہ جن کے وجود کو اللہ نے برکات کا منبع اور سرچشمہ اور مظہر بنایا ہوتا ہے. ایسے ہی کچھ سرزمینیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن پر وہ برکات کا ظہور اترتا ہے اور پھر وہ آگے کائنات والوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. ابھی تک دو تو آپ جانتے ہو، بلکہ تین آپ جانتے ہو، وہ تین بولتا ہوں، چوتھی آج میں یہاں کہنے والا ہوں. مکہ المکرمہ کی سرزمین، نماز ایک پڑی ہو گئی لاکھ، برکت ہے نا. مدینہ الرسول کی سرزمین، پڑی ایک نماز، سجدہ ایک دیا، 50,000 ہو گیا. یہ کم از کم وہ ہے جو 50,000 ہو گیا، حدیثوں کو ملائیں تو 2,00,000 تک بھی پہنچتا ہے. یہ برکات کا ظہور زمینوں پر ہے اور خطہ ارضی پر ہے. کچھ جگہیں ایسی ہیں، جیسے کہ کچھ زمانے ایسے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ زمانہ ہے، رات کا وہ ایک زمانہ ہے. اس رات میں کچھ جاگ لیا، جاگنا مقصد نہیں، بندگی کر لی، بندگی کرنا مقصد ہے. لوگ سمجھتے ہیں جاگنا مقصد ہے، جاگنا مقصد نہیں، اللہ کے حضور سر ڈالنا مقصد ہے، عبادت کرنا مقصد ہے، نظروں کو بھگو دینا یہ مقصد ہے، دل کو نرم کر لینا یہ مقصد ہے. کچھ پاکیزہ لحظے ایسے، جیسے رمضان المبارک، میرے حضور نے فرمایا کہ تم نے فرض پڑھا ایک ہے لیکن اللہ تمہیں اجر 70-70 فجروں کا عطا فرماتا ہے. ظہر پڑھی ایک ہے لیکن نوازے جاتے ہو 70-70 ظہروں کے ساتھ. تو کچھ زمانے، کچھ شخصیات ایسی جن میں اللہ نے بڑے انوار اور تجلیات اور برکات رکھی ہوتی ہیں. کچھ زمانے ایسے، جیسے جمعۃ المبارک کا دن ہے، میرے حضور پاک علیہ السلام نے کیا فرمایا، جمعہ کو ذرا درود و سلام زیادہ ہی پڑھا کرو کچھ. یا میرے حضور نے فرمایا کہ جمعہ کو تو ماں کی قبر پر جایا کرو، یا پھر جمعہ کو تو باپ کی قبر پر جایا کرو، یہ اسپیشل جمعہ کے دن کے حکام، یا پھر جمعہ کو سورت کہف ہی پڑھ لیا کرو. میرے حضور ہوگا کیا؟ فرمایا جو بندہ جمعہ والے دن سورت کہف پڑھے گا 10 دن تک وہ اللہ کے نور میں ڈوبا رہتا ہے. سید الایام قرار دیا سرکار دو عالم علیہ السلام نے. کچھ زمانے، کچھ شخصیات اور کچھ زمانے، کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں، جیسے خانہ کعبہ شریف،
حرم مکہ شریف، حرم مدینہ شریف، بیت المقدس شریف، یہ تین جگہیں مسلمانوں کے یہاں معروف ہوئیں اور خوب معروف ہوئیں. کچھ سبجیکٹ ایسے ہیں ہماری شریعت کے، ہمارے دین کے، ہمارے مذہب اور اسلام کے کہ ہیں لیکن زیادہ معروف نہ ہو سکے، زیادہ مشہور نہ ہو سکے. جیسے کہ میں نے آپ کو اس کا ایک حوالہ پیش کرتا ہوں، قبر کے اندر فرشتے آتے ہیں، پوچھتے ہیں مربو کا، مادینوں کا، مابندہ تقول فی عقی هذا الرجل، ہمارے مذہب کا سبجیکٹ ہے، ہم نے سیکھا اور ہزاروں بار جانا، سنا، بھالا، دیکھا، پڑھا، لیکن ایک اور شے تھی وہ ہم نے اتنی زیادہ معروف نہ ہو سکی، پڑھ نہ سکے، سنا بھی نہ سکے، محرابوں سے آواز بھی اٹھ نہ سکی. راز کیا ہے اللہ جانتا ہے، میں نہیں جانتا، لیکن ہم نے پڑھ لیا. 15 سپارے میں ہم جب اس آیت پر پہنچے تھے، مولا کائنات نے ارشاد نہیں کیا تھا وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ، اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہوئے خود رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قبر، عبداللہ بن مسعود نے مجھ سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، قبر میں میت کی ملاقات سب سے پہلے کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ تو پھر حضور نے جو جواب دیا، ایک فرشتہ ہے رومان نام کا، وہ مر ربو کا کہنے والوں سے بھی پہلے آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ اٹھ، زندگی میں جو اچھا اور برا کر کے لایا ہے لکھ کر اپنے ہاتھوں سے مجھے دے دے. جیسے کہ یہ کہانی ہم جان چکے، پڑھ چکے، سیکھ چکے. اب یہ ہے مذہب کا عنوان لیکن معروف نہ ہو سکا، مشہور نہ ہو سکا. ایسے ہی برکت والی جگہیں ہم خانہ کعبہ شریف کو سمجھتے ہیں، ہے، مدینہ شریف کو سمجھتے ہیں، ہے، بیت المقدس شریف کو سمجھتے ہیں اور ہے، اور پاکستان بھر میں، روئے زمین بھر میں، کائنات بھر میں جتنی مساجد ہیں انہیں بھی سمجھتے ہیں اور ہے. ایسے ہی برکت والی جگہوں میں سے ایک جگہ وہ ہے جسے مولا کائنات نے یہاں ارشاد فرمایا، الی الارض اللتی بارکنا فیہا للعالمین، ہم نے حضرت ابراہیم کو برکت والی زمین کی طرف بھیج دیا. وہ زمین ہے کون سی؟ امام فخر الدین رازی کہتے ہیں سرزمین شام، ارض شام. ابن عاشور نے کہا ارض شام، سیوطی نے کہا ارض شام، جگہ ہے ایک. جیسے کہ یہ فیصلہ ہے، حضور نے ہجرت کی کہاں؟ مدینہ شریف میں. ایک ہی فیصلہ ہے، ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی، کہاں پہنچے؟ ارض شام میں پہنچے. لوط علیہ السلام نے ہجرت فرمائی، کہاں پہنچے؟ سرزمین شام میں پہنچے. مولا کائنات کا بڑی برکتیں ہم نے رکھی ہوئی ہیں ادھر، ان سے ایک کچھ، ایک جھلک رسول پاک علیہ السلام کے بیانات میں سے آپ کے سامنے لانا چاہوں گا کہ سرزمین شام میں کیا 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 برکتیں رکھی ہوئی ہیں رب کائنات نے. ساری نہیں لیکن اتنا کو ہم وزٹ کر لینا چاہیں گے جس سے ہماری آیت کا مقصد پورا ہو جائے گا اور ہم جان سکیں گے کہ سرزمین شام بھی ایسی جگہ ہے جس میں مولا کائنات نے بڑی برکات کا ظہور فرمایا ہوا ہے. ابراہیم علیہ السلام سب سے بڑی برکت میں یوں کہوں گا، آپ لوگوں کے گھر آپ کے پیر صاحب آ جائیں کہتے ہیں بڑی بڑی بندہ پروری کی ہے جناب، بڑی بڑی بندہ نوازی کی ہے، ہم غریبوں کی جگیا میں آپ تشریف لے آئے، تو کسی پاکیزہ ہستی کا آ جانا ہی باعث برکت ہوتا ہے. پہلی تو بات یہ یاد رکھیں. اور سرزمین شام تو وہ ہے کہ ہزاروں کے حساب سے انبیاء کرام یہاں مدفون بھی ہیں، یہاں تشریف فرما ہوتے بھی رہے ہیں، یہاں تبلیغی سلسلے بھی قائم کرتے رہے ہیں، اور آج جد الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں تشریف فرما ہو رہے ہیں. سب سے پہلی برکت تو یہی جان لینی چاہیے. لوط علیہ السلام تشریف فرما ہو رہے ہیں، میں کہوں گا اس کے بعد یہ بھی برکت ہی جان لینی چاہیے، اور یقیناً ایسا ہے. میں کہوں گا اللہ اکبر، کہاں سے حدیث یاد آ گئی، نبی تو نبی ہیں، نبی تو نبی ہیں. رسول پاک علیہ السلام آج کہیں باہر کام سے تشریف لے کر گئے ہوئے تھے، واپس پلٹے تو کہنے لگے عائشہ کون آیا تھا؟ اللہ اکبر، عائشہ کون آیا تھا؟ کہا حضور کرم کا رہنے والا اویس نام کا بندہ آیا تھا. حضور کہے میں بھی کہوں بڑی خوشبو آ رہی ہے آج. تو کچھ ذاتیں ایسی ہوا، حالانکہ اویس قرنی نبی نہیں ہے اور جاننا چاہیے کہ صحابی بھی نہیں ہے. صحابی تب بنتے کہ حضور کی صحبت کا ایک پل بھی پاتے، پل پانے ہی کے لیے آئے تھے، ماں سے رخصت لے کے ملنا ہے. ماں بھی بڑی نظروں والی تھی تو اشارہ دیا تھا کہ ملاقات بیٹے ہونی نہیں ہے، کہا بس اماں جانا چاہتا ہوں، پھرا ڈالا حضور کے آستانہ کرم کو دیکھا، پلٹ گئے، ماں سے اتنا ہی وعدہ لے کر آئے تھے، پلٹ گئے. میرے حضور نے آتے پوچھا نہیں تھا کون آیا تھا. میں کہوں اگر ایک صحابی بھی نہیں ہے، تابعی ہے، وہ نبی کے گھر میں پھیرا ڈال جائے تو جب برکتوں کا ظہور ہوتا ہے نبی محسوس فرماتے ہیں، تبھی تو پوچھتے ہیں کون آیا تھا. تو پھر جاننا چاہیے جہاں جد الانبیاء حضرت ابراہیم تشریف لے کر جا رہے ہیں وہاں برکتوں کا ظہور کیسا ہوتا ہوگا. ایسا ہوتا ہوگا کہ رب کائنات نے کہا ابراہیم گئے ادھر برکتیں ہی برکتیں ہو گئیں، بارکنا، برکتیں ہی برکتیں ہو گئیں، الی الارض اللتی بارکنا فیہا. لوط علیہ السلام پہنچے برکتیں ہی برکتیں ہو گئیں. لیکن اس سے ماورا جاننا چاہیے قیامت ادھر ہی تو قائم ہونی ہے، سزاؤں اور جزاؤں کے سلسلے ادھر ہی تو قائم ہونے ہیں. رسول اللہ علیہ السلام نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جو آسمانوں سے نزول فرمانا ہے اسی سرزمین ہی میں تو فرمانا ہے.
بڑی برکت ہے. دجال کو اسی سرزمین میں ہی تو ہلاک ہونا ہے. آپ سوچتے ہو کہ دجال کا ہونا کیا برکت ہے؟ دجال کا ہونا تو میں نے نہیں کہا، دجال کا ہلاک ہونا میں نے کہا. دجال کا ہلاک ہونا اسی سرزمین میں ہے. ایک نیزہ کھا کر وہ ظالم بدماش مر جائے گا جو اپنے آپ کو رب کہتا تھا. کہے گا، زمانہ آنے والا ہے. سورت کہف کی تاثیروں میں سے ایک تاثیر یہ بھی ہے، رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا، اب تک ہر نبی اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈراتا آیا، سمجھاتا آیا، میں تمہیں دجال کا فتنہ بتا بھی رہا ہوں اور اس سے بچنے کا طریقہ بھی بتا رہا ہوں. حضور طریقہ کیا ہے؟ میں سورت کہف پڑھتے رہنا، اگر تمہارے زمانے میں دجال آ گیا تمہیں اللہ ایمان پر سلامت رکھے گا، آزمائش بن کر آئے گا لیکن تمہارے ایمان کو خراب نہیں کر سکے گا. اس کے ایک ہاتھ میں جنت، ایک ہاتھ میں دوزخ، دکھنے میں بولتا وہ یہی ہوگا، یا جنت ہے یا دوزخ ہے، مجھے رب مانو میں تمہیں جنت میں داخل کروں گا. حضور نے کہا اندر سے وہ دوزخ ہوگی. اور جو مومن کہے گا تو جھوٹا ہے، دجال ہے، میں تجھے رب نہیں مانتا، وہ پکڑ کر پھینکے گا اپنی بنائی ہوئی دوزخ میں. سرکار نے کہا اندر سے وہ جنت ہوگی. بہت بڑا فتنہ ہے. میں سورت کہف کی تاثیر ہے، جو پڑھتا رہے گا رب کائنات اسے دجال کے فتنے سے بھی محفوظ فرمائے گا. تو دجال کا ہونا بھائی سے برکت نہیں، دجال کا یہاں ہلاک ہونا بہت بڑا فتنہ ختم ہو گیا، یہی تو برکت ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک رات میں نے خواب دیکھا. حضور اپنے خوابیں ارشاد فرمایا کرتے تھے. کبھی جب آپ کی طبیعت مبارک کے اندر کوئی رغبت ہوتی تو پہلے تو آپ پوچھتے ہو، او کسی نے خواب دیکھا ہے؟ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد حضور اعلان کرتے ہیں، کسی نے خواب دیکھا، پوچھو بتاتا ہوں میں. تو اگر کسی صحابی نے کوئی قابل ذکر قسم کا خواب دیکھا ہوتا تو پوچھتے، کبھی حضور خود بیان کر دیتے اور کبھی حضرت ابوبکر کہتے حضور آج میں نہ بیان کروں. حضور کہتے چتو بیان کر دے. تعلیم تھی، تربیت تھی، اتنا زمانہ میری صحبت پائی ہے، بولو بلا کیا تم نے سیکھا ہے. پھر وہ بیان کرتے، حضور مہر تصدیق کرتے، ہاں ٹھیک خواب کی تعبیر بیان کی. حضور کہتے ہیں اچھا میں خواب سناتا ہوں. تو آج رسول پاک علیہ السلام نے جو خواب سنا یہ آپ نے پہلے کبھی نہیں سنی ہے. اگر کسی عالم کی نشست پائی ہوگی تو سنی بھی ہوگی، یہ آیتوں کی تفسیر پڑھنا چاہا ہوگا تو جانی بھی ہوگی، اگر نہیں پڑھنا چاہا ہوگا اس مقام کو قرآن پاک سے تو پھر نہیں جانی ہوگی. رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے خواب دیکھا کہ فرشتے آئے ہیں اور بنڈل کتابوں کے اٹھائے ہوئے ہیں اور لا کر انہیں سرزمین شام میں رکھ دیے ہیں. بس اتنا میں نے خواب دیکھا. خود ہی خواب سنایا، کہا اچھا میں اس کی تعبیر بھی بتا دیتا ہوں. خود اس کی تعبیر بھی بتا دی. بندہ ایسے کوئی سرکار تو سرکار ہے، ہر بندے کو خواب کی تعبیر نہیں میسر. یہ بھی آپ کو بتا دوں، کئی بار بتا چکا، لیکن اگر کوئی صاحب نظر بندہ مل جائے تو پھر وہاں بخل پوچھنے میں بخل نہیں کرنا چاہیے. کوئی صاحب نظر بندہ مل جائے تو پوچھنے میں بخل نہیں کرنا چاہیے. مجھے آج تک وہ لطیفہ یاد آتا ہے، لطیفہ ہی کہوں گا اسے، اور کیا کہوں گا میں، لطیفہ ہی کہوں گا. ایک بار میرے استاد گرامی حضرت علامہ پیر سید ریاض حسین شاہ صاحب فرمانے لگے، دورہ حدیث پڑھ رہے تھے ہم، کہنے لگے یار میں نے خواب دیکھا تیرے متعلق. میں نے کہا جی فرمائے. میں نے کہا سنتا ہوں تو لگے تو تعبیر بھی پوچھوں گا، لطیفہ ہی کہوں گا اور کیا کہوں گا. لگے میں نے ایک بہت بڑا سانپ دیکھا تیرے پیچھے لگا ہوا. میں نے کہا جی پھر؟ فرمانے لگے میں نے پکڑ کر مار دیا. میں نے کہا اس کی تعبیر کیا ہے؟ یہ تو آپ نے سنا دی، اس کی تعبیر کیا ہے؟ کہا جو تیرے پاس پڑھنے اور سیکھنے کے لیے آئیں گے ان میں سے کوئی ایسا ہے اسے ذرا بچ کر رہنا. کتنی عجیب و غریب لطیفہ ہے. جو تیرے پاس قرآن سیکھنے آئیں گے، مذہب سیکھنے آئیں گے، ان میں سے کوئی ایسا بھی ہوگا ذرا اس سے بچ کر رہنا. میں نے کہا مجھے بچنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے مار جو دیا ہے کام ٹھیک ہو گیا نا، میرا تو بچت ہو گئی. تو میں نے بڑے تلخ حالات دیکھے ہیں، اس گزر خان ہی میں دیکھے ہیں. تو رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر میں نے وہ دیکھا کہ فرشتے کتابیں لے کر آئے اور کتابیں لے کر کے سرزمین شام میں رکھ دیں. اب صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ حضور کیا فرمائیں گے، اس کی تعبیر کیا ہے. پھر حضور نے خود ہی فرمایا کہ میں اس سے یہ سمجھا ہوں کہ جس دور میں فتنے زیادہ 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 ہو جائیں گے نا، تو جیسے میرے مدینے کی شان یہ ہے، یہ میں نے دوسری حدیث کو ساتھ پلس کیا، جیسے میرے مدینے کی شان یہ ہے کہ ایمان سمٹ کر مدینہ آ جائے گا، تو ایسے میں نے محسوس کیا کہ فرشتوں نے کتابیں اٹھا کر جو شام میں رکھی ہے نا، تو فتنوں کے زمانے میں جو شام میں اگر اللہ کسی کو سکونت عطا فرمائے گا تو اسے جاننا چاہیے کہ اللہ نے اسے فتنوں سے حفاظت عطا فرمائی ہوئی ہے. رسول پاک علیہ السلام نے خود یہ خواب دیکھا اور خود اس کی تعبیر بیان کی. یہ تعبیر اور یہ خواب، یہ حدیث میں نے اس مقصد کو سمجھانے کے لیے آپ کے لیے بیان کی ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام، قرآن پاک نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو ہم نے اس سرزمین میں بھیجا جو بڑی برکتوں والی سرزمین تھی، اور لوط علیہ السلام کو ہم نے اس زمین کی طرف بھیج دیا جو بڑی برکتوں والی سرزمین تھی. اس پر میں نے ایک حدیث آپ سے کہی، اس سے پہلے بھی جو کہا وہ حدیثیں ہی کہا. ایک اور حدیث کہتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں وقت کی گنجائش ہمارا ساتھ دیتی ہے یا نہیں دیتی.
اللہ اکبر. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تین علاقوں کا نام لیا. کہا میں کہ ایک جماعت ہے, یہاں ایک جماعت ہی کہا, لیکن ایک دوسری حدیث کے اندر کہا اہل اللہ کی جماعت, صاحب دل لوگوں کی جماعت, اولیاء کرام کی جماعت. ایک جماعت کو اللہ ہمیشہ عراق میں قیام پذیر رکھے گا, ایک جماعت ہمیشہ شام میں رہے گی. شام میں رہنے والوں کی تو حضور نے گنتی بھی بتائی, 40 ہوں گے, اور ان کا مقام بیان کیا, ہوں گے بھی ابدال. یہ ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں, شام میں 40 ابدال ایٹ اے ٹائم رہیں گے, ہمیشہ رہیں گے. یہ ابدال ہونا یہ بھی ایک اسپرچولی جو ہمارے مدارج ہیں, درجات ہیں, ہمارے مذہب بیان میں بیان ہوئے ہیں, یہ روحانی درجات میں سے ایک درجے کا نام ہے ابدال ہونا. تو رسول اللہ علیہ السلام نے کہ تین سرزمینوں کا نام لیا, عراق میں بھی ایک جماعت ہمیشہ رہے گی, اچھا شام میں بھی ایک جماعت ہمیشہ رہے گی, اور یمن کا پھر حضور نے نام لیا, یمن میں بھی ایک جماعت ہمیشہ رہے گی. یمن کے لیے تو حضور بڑے خوش ہوا کرتے تھے, فرمایا کرتے تھے ایمان تو یمن والوں کا ایمان ہے, الایمان یمانی, ایمان تو یمن والوں کا ایمان ہے. تبھی بھی آج جیسے اللہ کے فضل و کرم سے اس خطۂ پاکستان میں اللہ نے حضور کے بڑے بڑے عاشق پیدا فرمائے ہیں, ایسے سرزمین شام جو ہے اور سرزمین یمن جو ہے خاص کر کے, یہ حضور کے عاشقوں سے کبھی خالی نہیں رہی ہے. حضور کی توجہ جدھر ہو گئی, اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کیا ارشاد فرمایا, جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا. حضور کی نظر جدھر اٹھی ہے نواز دیا گیا. میں کہتا ہوں یہ دیکھو ایک جملے نے کیسا نوازا ہوا اس خطے کو, اتنا ہی تو حضور نے فرمایا تھا, اتنا ہی تو حضور نے فرمایا تھا, اطلب العلم ولو بالسین, وہ علم سیکھنا بھلے چین جانا پڑ جائے, اتنا ہی تو فرمایا تھا. آج تک چین اس جملے پاک کا فیض کھا رہا ہے, زمانے پر چھا گیا. بس وہ رسول اللہ علیہ السلام کی توجہ کیا ہو گئی, حضور نے تو اس لیے فرمایا تھا کہ یہ ان علاقوں سے دور کا علاقہ بنتا تھا, حضور نے سمجھانا یہ تھا علم سیکھنے کے لیے دور بھی جانا پڑے تو چلے جانا, بس زبان اقدس سے نکل گیا چین بھی چلے جانا. وہ چین آج تک حضور کے اس جملے کا فیض کھا رہا ہے, وغیرہ نہ ان پہ کوئی دو سنگ نہیں ہے, انہیں کوئی آسمانی پر نہیں لگے ہوئے ہیں, وہ ایک جملہ تھا جو نواز گیا. تو میرا حضور نے کہ شام عراق یمن ایک جماعت رہے گی, ہمیشہ رہے گی, اہل نظر اور اہل دل کی جماعت ہمیشہ رہے گی. شام میں تو 40 ابدال ہمیشہ رہیں گے. ایک شخص نے کھڑے ہو کر سوال کر لیا, وہ شخص کیا حضور کے دور میں حضور کا چہرہ دیکھنے والے شخص کون ہوں گے, صحابی ہوں گے, یقینی سی بات ہے. کہا حضور اگر میں آپ سے عرض کرنا چاہوں کہ اگر میرے لیے موقع بن جائے تو میں ان تینوں میں سے کہاں رہوں, چونکہ اس دن کی بات تھی, کہا حضور اگر ان تینوں میں سے موقع بن جائے تو میں کہاں رہوں. رسول اللہ علیہ السلام نے اچھا تو پھر ایسا کرنا شام میں رہ لینا, اور ساتھ یہ جملہ اور اضافہ فرما دیا, اچھا شام میں رہ لینا اس لیے کہ رب کائنات نے میرے ساتھ ضمانت کا وعدہ کر لیا ہے, جو شام میں رہے گا اللہ پاک اسے ایمان پر ہی خاتمہ عطا فرمائے گا. اللہ نے ان لوگوں کے لیے مجھے ضمانت عطا فرما دی ہے. یہ دوسری حدیث بھی میں نے اس مقصد کو بیان کرنے کے لیے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. رب کائنات نے ارشاد فرمایا ونجیناہ ولوطا الی الارض التی بارکنا فیہا للعالمین. میں خیال ہے کہ مقصد تفسیری مقصد ہمارا پورا ہو گیا کہ سرزمین شام ان خطہ ارضی میں سے ہے کہ جن میں رب کائنات نے بڑی برکتیں رکھی ہوئی ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ذرا تھوڑا سا اور آگے سفر طے کر لوں, ہمارے کچھ ناگے بھی ہوئے ہیں, اب یہ سفر بہت لمبا ہے, ابھی تو 17واں سپارہ چل رہا ہے, 13 سپارے باقی ہیں, پتہ نہیں میں باقی رہتا ہوں یا سپارے باقی رہتے ہیں, یہ پتہ تو کوئی نہیں ہے نا کہ وہ میری عمر پہلے ختم ہوتی ہے یا قرآن پاک پہلے ہمارا سمٹ جاتا ہے. تو میں ایک آیت اور سمیٹ لوں. ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے گئے, مولا کائنات نے کہا ہم نے نجات دے دی, بڑی کرم نوازی ہوئی ہماری طرف سے, ساتھ 1 2 3 4 5 نعمتیں اور بیان کر دیں. تکلیفوں کے بعد نعمتوں کا بیان دردوں کو بھلا دیتا ہے, غموں کو بھلا دیتا ہے, یہ فطرت کا ایک قانون ہے, غموں کے بعد خوشیاں ملیں غم بندے کو بھول جاتے ہیں. رب کائنات نے کہا ووہبنا لہ اسحاق. پھر دیکھو ابراہیم علیہ السلام کی حیات اقدس جب آگے بڑھی, ہم نے ایک پاکیزہ سا بیٹا اسحاق انہیں عطا فرما دی, نبی تھے. وہ یعقوب نافلا, اسحاق کے گھر میں ہم نے یعقوب عطا فرما دیا, وہ بھی نبی تھے. یہ دیکھو کرم پر کرم, ایک بیٹا دیا اسماعیل وہ بھی نبی, دوسرا بیٹا دیا اسحاق وہ بھی نبی, اسحاق کی جھولی میں یعقوب ڈال دیے وہ بھی نبی, یعقوب کی جھولی میں یوسف ڈال دیے وہ تو بڑے ہی حسین نبی. وہ یعقوب نافلا, ہم نے اسحاق علیہ السلام کو یعقوب عطا فرما دیے. میں کہوں گا کہ اولاد یہ تو نبی تھے, یہ تو بھیس ہی نہیں ہے,
نبیوں پر تو بحث ہی نہیں ہے, لیکن میں آپ سے کہنے لگا اللہ تعالیٰ بیٹا عطا فرما دے, نعمت ہے لیکن ایک نعمت اس سے بھی اگلی ہے, وہ جانو یار, وہ جانو بیٹا مل جائے نعمت ہے, بیٹی مل جائے رحمت ہے, لیکن جو اس سے اگلی بات ہے جسے رب کائنات نے قرآن کا حصہ بنایا ہے باقاعدہ, میں آپ سے وہ شیئر کرنا چاہوں گا. کہا ہم نے اسحاق دے دیے, ہم نے انہیں یعقوب دے دیے, ساتھ ہی کہا وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ, کرم بالائے کرم, یہ سارے بڑے نیک لوگ تھے. بیٹے کا ہونا نعمت ہے لیکن اگر نیک ہو جائے تو سبحان اللہ ہے, یہ کرم پر کرم ہے, نور پر نور ہے, عطا پر عطا ہے, نوازش پر نوازش ہے. بیٹا ہو لیکن وہ نیک بھی ہو جائے, میں آپ کو قسم 10 بار قسم اٹھا کر بتاتا ہوں, اللہ کی قسم, بچے کا نیک ہونا یہ میٹرک کا نتیجہ نہیں ہے, ایف اے کا نتیجہ نہیں ہے, بی اے کا نتیجہ نہیں ہے, بی ایس سی کا نتیجہ نہیں ہے, ایم ایس سی کا نتیجہ نہیں ہے, بچے کا نیک ہونا محمد مصطفیٰ کی پاکیزہ دہلیز پر جھکنے کا نتیجہ ہے. یہ ساری چیزیں پڑھنے سے میں روکا نہیں کرتا, لیکن آپ کو احساس دلاتا ہوں کہ جس کے پیچھے تم نے اپنا مال دولت وقت اور بچے سب لگائے ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں ایک کرم کی خیرات کی سوغات بھی نہیں ہے, لیکن مصطفیٰ جان رحمت کی طرف ہزاروں راہیں بڑے, کسی ایک راستے پر بھی چل جاؤ نا, راستے کے ہر قدم پر رب کائنات فرشتے بھیج کر ان کے پر پیروں کے نیچے بچھوا دیتا ہے. وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ, خدا رہا کبھی ٹائم نکال کر سوچا کرو پتر کو نیک کیسے کریں, پتر کو صالح کیسے کریں. رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مرنے کے بعد چند چیزیں ہیں جو کام آتی ہیں, وہاں حضور نے یہ نہیں کہا تھا کہ بچے, کہا نیک بچے, تلاشا تو کرو, ڈھونڈا تو کرو کہ بچے کو نیک کیسے بنائیں, تمہیں ایک ہی آستانہ یاد آئے گا, بچے کو صالح کیسے بنائیں تمہیں ایک ہی دہلیز یاد آئے گی, سرکار دو عالم علیہ السلام کی دہلیز. اللہ اکبر. وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا. اللہ اکبر. اس سے بڑی نعمت رب کا اعلان کیا, پھر یہ جو سارے تھے, وہاں تو انبیاء کی کہانی ہے لیکن نیچے آ جاؤ, پھر یہ سارے تھے ہم نے انہیں ہدایت کا امام بھی بنا دیا ہوا تھا, ایک ہے خود صالح ہونا اور ایک ہے کہ صالحیت کا وہ مقام کہ ان کے دم قدم سے ہزاروں لاکھوں اور صالح ہو جائیں, ہدایت کا امام بنا دیا ہم نے ان کو. میں کہوں گا کہ وہ باپ کتنا خوش قسمت ہے, پہلی بات جسے اللہ بیٹا دے دے, چلو اگلی بات پھر اس کا بیٹا نیک بھی ہو جائے, پھر اگلی بات وہ صرف نیک ہی نہ ہو جائے, اللہ اسے حضور کا محراب اور منبر بھی عطا فرما دے. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ, پھر ہم نے انہیں ہدایت کا امام بنا دیا. بِأَمْرِنَا, لیکن یہ سارا ہمارے حکم سے تھا. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ, سے تازہ بحث ہے, نئی بحث ہے, اس پر کچھ تازہ حوالہ جات بھی ہم نے دیکھنے ہیں, سن لیں, حوالہ قائم کرتا ہوں. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ, آپ کی دلچسپی کے لیے آپ کو چھیڑنے لگا ہوں تاکہ آئندہ آپ کو تڑپ سی رہے وہ کیا بات تھی. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ, ہم نے ان تمام انبیاء کی طرف جن کا ذکر خیر ابھی ہوا, ان انبیاء کی طرف وہی بھیجی, فعل الخیرات, نیک کام کرتے رہنا, وإقام الصلاۃ, اور نماز پڑھتے رہنا. کیا نیک کام کوئی اور شے ہوتے ہیں اور نماز کوئی اور شے ہوتی ہے؟ بحث نمبر ایک. وإیتاء الزکاۃ, ہم نے وہی بھیجی, زکات دیتے رہنا. علامہ شامی کہتے ہیں کہ کوئی نبی بھی زکات دیتا ہی نہیں ہوتا تھا, رب کا اعلان تھا کہ ہم نے وہی بھیجی تھی کہ زکات دینا. دلچسپ بحث ہے, یہی دلچسپ بحث ہے جس پر میں نے آپ کو چھیڑا. رب کا اعلان نے کہا, ہم نے کہا تھا, حکم دیا تھا زکات کا, اور علامہ شامی کہتے ہیں کسی نبی سے زکات دینا ثابت ہی نہیں ہے, صدقے دینا ثابت ہے, سخاوت کرنا ثابت ہے, لیکن زکات دینا ثابت نہیں ہے. آپ کے دل میں وہ بحث آئی ہوگی جو بدر الدین عینی نے کہی, نہیں وہ اور ہے, وہ بحث اور ہے, یہ بحث اور ہے, انشاءاللہ آنا سیکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.